मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबि अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ्क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे। आज हमारा पहला लेसन है। कल हमारी जो क्लास थी वो इंट्रो क्लास थी। हमने थोड़ा सा तारुफ देखा था, हमारा तारुफ देखा आपने, आप लोगों से जो बात हुई वो डिस्कशन में हुई, आप लोगों ने अपना अपना तारुफ करवाया। तो अब आज हम इंशाल्लाह बाकायदा आगाज करेंगे। जो लोग कल हमारे साथ थे वो हमारे जो कुछ छोटे छोटे से हमारे इसमें होंगे, आप इसे पोल समझ लीजिए, उसके आंसर करेंगे और इंशाल्लाह हम आज बड़ी मजे मजे की चीजें सीखेंगे। कल हमने सिर्फ एक छोटा डेमो देखा था तअव्वुज़ का और कुछ ग्रामर का। आज हम इंशाल्लाह इसका बाकायदा आगाज कर रहे हैं। चलिए जी, एक दफा मुझे आप बता दें, सब है ना मेरे साथ? जरा खुद को अनम्यूट करके बताइएगा। आपके साथ हैं हम। जी आपके साथ। कल हमने तारुफ सीखा था और हमने तअव्वुज़ का रमा तर्जमा जैसे देख लिया था। ग्रामर में हमने देखा था हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम और नहनु। और आज हम निकाते तालीम भी देखेंगे, और या इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि शौक हमारे अंदर पैदा होगा कि जो हम सीख रहे हैं, जो हम समझ रहे हैं, उसका हमें क्या फायदा है, क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह इस सबक में हम 12 नए अल्फाज सीखेंगे जो कुरान मजीद में तकरीबन 7248 मरतबा आए हैं। यानी कि हम सिर्फ 12 अल्फाज सीखेंगे और आप देखिए कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का कितना फजल और कितना करम है कि हम सिर्फ 12 अल्फाज सीखने से कुरान पाक के अल्हम्दुलिल्लाह 7000 से ज्यादा अल्फाज को सीख जाएंगे, जान जाएंगे। हम उनकी कंस्ट्रक्शन भी जान जाएंगे, उनके मानी भी, और इंशाअल्लाह हमें ये भी समझ आएगी कि हम ये जो पढ़ रहे हैं कुरान पाक में या नमाज में, वो असल में हम कह क्या रहे हैं। और देखिएगा ये हमारी एक बार आपको हर बार शो हुआ करेगी। जैसे अब आप देखिए हमारी बार कहाँ तक जानी है, ये 40,000 जो हमारे अल्फाज हैं। कुरान पाक में कुल अल्फाज हैं 78,000 और हमने कितने सीखने हैं? तकरीबन 40,000, 41,000। ठीक है, इतने हमने सीखने हैं। अब ये जो अल्फाज हैं ये 4500 ऐसे अल्फाज हैं जो हमने सीख लेने हैं। अब हमने कल देखा था कि किस तरह से ये कम होते होते 1850 पर आएंगे। तो आज हम शुरू करते हैं अपने सबक के साथ, और इंशाल्लाह जब हम आज का सबक अपना कंप्लीट करेंगे तो ये हमारी बार अल्हम्दुलिल्लाह 5000 से ऊपर चली जाएगी। और ये एक फूल है, ये आप उठा लीजिएगा क्योंकि आज हमारा पहला लेसन है। इंशाल्लाह जब हमारा लेसन, हमारा जो कोर्स कंप्लीट होगा तो आपके पास एक बहुत प्यारा सा बुके बन जाएगा इंशाल्लाह। एक बार फिर उन सब का शुक्रिया अदा करते हैं, उन सब के लिए दुआ करते हैं। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, अल्लाह ताला जज़ाए खैर दी उन तमाम लोगों को जो जिन्होंने इस कोर्स के इनेकाद में हमारी मदद की। अभी भी आप देख रहे हैं माशाल्लाह से ब्रदर भी हैं, सिस्टर्स भी हैं, ये हमारी मदद के लिए, सपोर्ट के लिए हर टाइम हमारे साथ मौजूद रहते हैं। और उन लोगों को भी जिन्होंने इसके बारे में आपको इत्तला दी और आपको पता चला, और आप मेरे साथ आज यहाँ पर मौजूद हैं। और हम किस लिए मौजूद है? अल्लाह ताला ने हमें चुन लिया है। अपनी इस बात को मामूली ना समझा करें, अपने आप को इस बात की मुबारकबाद भी दें। मैं भी आपको मुबारकबाद पेश करती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह कहिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें इस सफर के लिए चुन लिया। चलिए जी, अब एक छोटा सा हम इसको कह ले, आप क्विज तो नहीं कहेंगे, मैं आपसे चले पूछती हूँ। जो आप लोगों ने कल, जो लोग मेरे साथ थे वो आंसर करेंगे अगर वो उन्हें कुछ याद हो। कि हमने कहा था कि नमाज में ये कोर्स आपको कितने अल्फाज समझने में मदद करेगा? कोई बता सकता है मुझे? अनम्यूट करके खुद को बताइएगा या चैट बॉक्स में बता दें। मैम 40,000। अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक हो गया दिया आपका आंसर। अब आपने जल्दी जल्दी से आंसर करने, ठीक है? इस कोर्स आओ कुरान समझे के कितने मकासद है? कल हमने एक मकासद वाली भी शीट देखी, स्लाइड देखी थी ना? कितने मकासद थे? 6। अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। चैट बॉक्स में आंसर कर लीजिए, चैट बॉक्स में, ठीक है?
اس کورس کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ آپ کو بتایا جائے کہ قرآن سیکھنا ضروری ہے، آسان ہے، مشکل ہے یا وقت لگانا پڑتا ہے؟ جی ماشاءاللہ آسان ہے، بالکل ٹھیک ہو گیا۔ اس کورس میں ہم گرامر سیکھیں گے، کیسے سیکھیں گے؟ وہ ہم نے اشارے وغیرہ کیے تھے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ صرف ٹی پی آئی کے ذریعے یا پھر ٹی پی آئی اور عربی بول چال بھی؟ ہم نے مقاصد میں دیکھی تھی نا دو چیزیں، صرف عربی بول چال کے ذریعے یا پھر ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے؟ اس کا بھی آنسر کر عربی لیجیے بولتا جلدی ہے اور PI کے ذریعے میڈم۔ جی الحمدللہ الحمدللہ۔ آپ نا پارٹیسپیٹ کیجیے، مجھے پتا چلے کہ میں صرف اکیلی نہیں بول رہی، میرے ساتھ آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور اسی طرح سے ہم نے مل جل کے سیکھنا ہے، آگے بڑھنا ہے، میں بھی سیکھ رہی ہوں آپ کے ساتھ ساتھ، ٹھیک ہے؟ چلیے جی اب میوٹ بھی ہو جائیے اور اپنے ہاتھ روک لیجیے، چیٹ بکس میں لکھنا بند کر لیجیے۔ اب ہم دیکھتے ہیں تعوذ۔ کل بھی ہم نے بات کی تھی کہ آپ نے اس کو تعوذ نہیں کہنا، تعوذ واو کے اوپر پیش بھی ہے اور اس کے ساتھ شد ہے، تو ہم پڑھیں گے تعوذ۔ قرآن شروع کرنے سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے، اور اسی لیے ویسے تو اپنی حفاظت کے لیے ہم نے دیکھا تھا نا کہ شیطان سے بچنے کے لیے اور کوئی راستہ ہے ہی نہیں، تو ہمیں تعوذ ہی پڑھنا ہے۔ قرآن مجید کے لیے خاص طور پر کہا گیا کہ آپ اسے شروع کرنے سے پہلے تعوذ پڑھیے تاکہ شیطان سے ہماری حفاظت ہو سکے۔ اب آپ میوٹ رہتے ہوئے میرے ساتھ دہرائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اب اس کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں۔ میں پناہ میں آتا ہوں، کیا کل ایک سسٹر نے کہا تھا میں اس کو آتی ہوں کہہ سکتی؟ بالکل کہہ سکتے ہیں، ہم دونوں طرح سے کر لیتے ہیں، میں پناہ میں آتی ہوں یا میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی سے شیطان جو مردود ہے، یعنی میں اللہ کی پناہ میں آتی ہوں شیطان سے جو مردود ہے۔ اب سب سے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں اعوذ کو۔ اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں، یہ کس طرح سے بلڈ ہوا ہے، کس طرح سے بنا، اس کو بھی انشاءاللہ ہم اگلی کلاسز میں دیکھیں گے۔ ابھی کے لیے آپ صرف اتنا یاد رکھ لیجئے کہ اس میں بھی چھپا ہوا ہے، میں پناہ میں آتا ہوں، اور یہ قرآن مجید میں 7 مرتبہ یہ جو لفظ ہے یہ استعمال ہوا ہے، یعنی کہ آپ نے ایک لفظ سیکھا اور الحمدللہ آپ نے قرآن مجید کے 7 الفاظ کا ترجمہ کر لیا، ترجمہ سیکھ لیا۔ اب آپ دیکھیے کہ کیوں ضروری کہا گیا تعوذ کو، کیونکہ ہر کام سے پہلے ہمیں حفاظت کی تعلیم رکھنے کا حفاظت کا خیال رکھنے کی تعلیم دی گئی۔ سوری میں نے کل بھی ایسے الٹ کر دیا۔ چلیے جی حفاظت کیسے ہوتی ہے؟ ایک تو ہم نے مثال لی تھی گاڑی کی، کہ جب آپ بلکہ آپ کو گھر سے نکلتے ہوئے سیٹ بیلٹ باندھ لینی چاہیے، نہیں تو آپ کو روڈز پر جگہ جگہ لکھا ہوا نظر بھی آتے بورڈ وغیرہ جب آپ ہائی وے پہ سفر کرتے ہیں کہ فاسن جو سیٹ بیلٹ، اس طرح سے کہ آپ کی حفاظت ہو جائے، ورنہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نکلیں اور سیٹ بیلٹ نہ باندھنے کی وجہ سے آپ کا چالان ہو جائے اس طرح کی۔ اور ایک ہم نے دیکھا تھا کہ کچن میں زیادہ تر کیونکہ خواتین ہیں تو کچن میں جب جاتے ہیں تو تب بھی اپنی حفاظت کا خیال کیسے رکھنا ہے، گیس ویس کا چولہا جو بھی ہے اس کو ذرا آپ نے پہلے دھیان سے جانا ہے۔ اسی طرح سے جب آپ بوٹنگ وغیرہ کے لیے جاتے ہیں تو وہاں بھی آپ دیکھیے آپ کو پہلے وہ ایک آپ کو دے دیتے جیکٹ، لائف جیکٹ جس کو کہتے ہیں، کہ آپ جب اتر رہے ہیں پانی میں تو خدا نہ خواستہ آپ کے ساتھ کوئی حادثہ نہ ہو تو آپ پہنی ہوگی ایسی لائف جیکٹ تو آپ کو یہ کہ بچا لیا جائے گا، اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ جاتے ہیں۔ تو اب شیطان جو ہے، شیطان سے بچنے کے لیے ہمارے پاس اور کوئی چارہ، ہم اس طرح یہ تو کر نہیں سکتے ہم سیٹ بیلٹ باندھ لیں یا ہم جا کے کوئی گیس کے بول وغیرہ دیکھیں، اس طرح کی مطلب کوئی ہم کرنے والی چیز تو کر نہیں سکتے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں خود ہی اس کا سولوشن بھی دے دیا اور بتا دیا کہ کیا کرنا ہے، ہمیں اللہ کی پناہ میں آنا ہے، یعنی اللہ کی حفاظت میں آنا ہے۔ اور اللہ کی حفاظت میں کیسے آنا ہے؟ تعوذ پڑھنا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں اگلا اپنا لفظ، وہ ہے باللہ، باللہ اللہ کی، یعنی کہ میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی، یا میں پناہ میں آتی ہوں اللہ کی۔ اب یہاں بھی دیکھیے 2550 مرتبہ یہ جو الفاظ ہیں یہ قرآن مجید میں آئے ہیں، اور ایسا بھی کر لیا کریں کہ آپ قرآن مجید کھولیں اور اس میں آپ دیکھیں ان الفاظ کو ڈھونڈا کریں، جیسے آپ رینڈملی کھول لیں آپ کو اللہ کا آپ کو نام تو بار بار نظر آئے گا، آپ اس طرح سے باللہ اس جو ایسے جڑے ہوئے الفاظ ہیں ان کو بھی ڈھونڈا کریں، یا آپ اس کو ایز اے پریکٹس یا ایکسرسائز لے لیا کریں اور گروپ میں بتایا کریں، آپ اس کی اسکرین شاٹ بھی لے کے ہمیں دے سکتے ہیں تو آپ کا ڈسکشن گروپ ہے۔
اب ہم دیکھیں کہ یہ جو لفظ باللہ ہے یہ بنا کیسے ہے. یہ اصل میں دو لفظ ہیں. ایک بی حرف ہے, اس کو بھی ہم دیکھیں گے آگے انشاءاللہ, اور اللہ. ٹھیک ہو کیا؟ یعنی کہ عربی کے جو الفاظ ہیں قرآن مجید میں استعمال ہوئے ہیں وہ 2 یا 3 الفاظ یا پھر اس سے تھوڑے سے زیادہ ان سے مل کر بنتے ہیں. کیونکہ جو 2 یا 3 دن کی ہم اس طرح کے جوڑ توڑ بھی سیکھ لیں گے, ہمیں پتا چل جائے گا کہ یہ اصل میں لفظ تھا کیا, کہ اللہ کے نام کے ساتھ بی کو جوڑا گیا اور یہ بن گیا باللہ. ہو سکتا ہے کہ آپ نے پہلے بھی اس کو اس طرح سے رواں ترجمے میں یاد کیا ہو, تو اب آپ ایسا کیا کریں جب ہماری کلاس چل رہی ہو تو آپ جو پرانے جو رٹے رٹائے ترجمے ان کو تھوڑی دیر کے لیے بھول جایا کریں, اور اس طرح سے جو کنسٹرکشن اور جوڑ توڑ ہے اور ایک ایک چیز کا, ایک حرف کا, اس اسماء کا, ان کے جو ترجمے ہوتے ہیں ان کو اس طرح سے دیکھ لیا کریں, تاکہ ہمیں جو باقی جو الفاظ ہیں جو قرآن پاک میں بار بار آتے ہیں ان کا بھی ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ ہم نے ان کے ٹکڑے وغیرہ کیسے کرنے ہیں. اور یہ انشاءاللہ جب ہمارے لیسنز آگے بڑھتے جائیں گے تو انشاءاللہ آپ ایکسپرٹ ہو جائیں گے اس بات میں, اس چیز میں. اب اگلا ہمارا لفظ ہے من. من کا مطلب ہم نے کل پڑھا تھا سے. اب آپ دیکھیے اعوذ باللہ اور من, یعنی کہ ہمارے کل ملا کر 5000 سے بھی زیادہ الفاظ جو قرآن مجید میں آئے ہیں ہم نے سیکھ لیے. جو ہم پڑھ رہے ہیں کوئی حرف ہے یا کوئی لفظ ہے, بلکہ اس سے زیادہ بھی ہوتے ہیں. اس کا کیا ہے, اردو میں بھی ہم یوز کرتے ہیں نا من جانب, کسی کی جانب سے. اور بھی ہم معنی انشاءاللہ آگے جیسے ہمارا کورس بڑھتا جائے گا آپ کو بہت خوشی ہوگی کہ ہم الحمدللہ کتنے آسان طریقے سے سیکھ رہے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں الشیطان, جب اس کو ہم الگ کریں گے تو ہم پڑھیں گے ال اور شیطان, یعنی کہ شیطان کے ساتھ ال جوڑا ہوا ہے. اب اس تشدید کی وجہ سے یہ الشیطان پڑھا گیا. تجوید کا جو یا قرآن پاک پڑھنے سمجھنے والے ان کو پتا ہے کہ اس کو ہم کیوں اس طرح سے الشیطان پڑھ رہے ہیں. زیادہ تر الحمدللہ پتہ ہی ہوتا ہے لوگوں کو کہ یہ جو شمسی اور قمری اس طرح کے حروف ہوتے ہیں تو اس کو ہم اس طرح سے پڑھتے ہیں. جب ہم الگ کریں گے تو ہم پڑھیں گے ال اور شیطان, یعنی کہ دو یہاں پہ الفاظ کو جوڑ کر ایک لفظ بنایا گیا. اب ال جو ہے اس میں ساری جنس یعنی کہ ہر شیطان, پوری جتنی بھی جنس ہے شیطان کی سب کو ملا کر سب کے بارے میں بتا دیا گیا کہ سب جتنے بھی شیطان ہیں سب کیا ہے, رجیم. اب ہم اس طرح سے یہ بھی دیکھا کریں گے کہ شیطان اور شیاطین یعنی کہ جمع, یہاں پر یہ سائن بناؤ نا پلس کا, اس کا مطلب ویسے بھی ہم جمع اس کو کہتے ہیں نا, اس کا مطلب ہے کہ اس کی جمع بنا دی گئی ہے, یہ واحد یہ جمع. ٹھیک ہے, اور یہ جو لفظ ہے شیطان یا شیاطین کی 88 بار 88 بار قرآن مجید میں آیا ہے. یہ جو چھوٹے چھوٹے روٹ لیٹر دیے تھے انہیں تھوڑا سا بس دیکھ لیا کریں, ان کو بھی زیادہ آپ نے فوکس نہیں کرنا, کیونکہ بعد میں بعض کا لوگ پوچھتے بھی کہ یہ کیوں لکھا ہوا تھا. تو ہم نے کل پڑھا تھا کہ جب ہم الفاظ کے روٹ لیٹرز یاد کریں گے تو یہ جو جتنے بھی قرآن مجید کے 78,000 الفاظ ہیں یہ صرف 1850 رہ جائیں گے. اب اسی طرح سے جیسے تھا الشیطان, اب ہے الرجیم. ٹھیک ہے کیا, اس میں بھی ال اور رجیم دو الفاظ کو جوڑ کر بنایا گیا. ال وہ جو, رجیم مردود ہے, دھتکارا گیا ہے. اب یہ جو رجیم ہے اس پر ہم تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں کہ کہتے کسے یا اس کا معنی ہم کیسے یاد رکھیں گے. تو اب آپ سب مجھے بتائیے, چیٹ باکس میں بتائیے گا, کیا شیطان اللہ کی رحمت سے قریب ہے؟ نہیں جی, کیا علم نے اور سسٹر اقدس کہہ رہی ہے, سسٹر طیبہ جی ماشاء اللہ. اچھا جی, یہ آئی پیڈ سے ہے کوئی تو آپ کہیں اپنا نام لکھا کریں تاکہ ہمیں آسانی ہو بولنے میں, پتا ہو کہ ہمارے ساتھ کون سی سسٹر ہیں. جی سسٹر آصفہ بھی کہہ رہی ہیں کہ نہیں بالکل نہیں. جی جی بالکل. اب سوری, یہ دیکھیے گا رجیم اور ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. رحیم سے ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت کا اندازہ لگاتے ہیں نا, تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سب کے لیے ہے, لیکن کون ہے ایسا جو اللہ کی رحمت سے دور ہے؟ وہ ہے شیطان, یعنی کہ اللہ کی رحمت سے دور کر دیا گیا, دھتکار دیا گیا, اس لیے اس کے معنی ہو گئے رجیم. ٹھیک ہے, جب آپ نے بھولنا نہیں اس کا مطلب کہ شیطان کون ہے, مردود ہے, رجیم ہے, دھتکارا ہوا ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور کیا گیا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ شیطان ہے کون. شیطان ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے, بدترین دشمن. شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک کروڑوں انسانوں کو بھٹکایا.
یعنی کہ حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں بھی بھٹکایا تھا. جب ہم انشاءاللہ اگلے کورسز میں جائیں گے تو اس کی ہم ڈیٹیل بھی پڑھیں گے. اور یہ بھی ہم نے یاد رکھنا ہے کہ شیطان ہم پر ہر طرف سے حملہ کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اب حضرت آدم علیہ السلام سے بہتر تو کوئی نہیں ہو سکتا نا. ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم تعوذ پڑھے وغیرہ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جائیں گے. تو ہم نے اس بات کی فکر بھی کرنی ہے کہ کیسے بچنا ہے, اور اس بات کو یاد بھی رکھنا ہے کہ اس کا سلوشن اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا بتایا ہے. اور مزید یہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا, کیونکہ شیطان نے خود کہا تھا اللہ رب العزت سے کہ وہ ہم پر دائیں بائیں اوپر نیچے گویا ہر طرف سے حملے کرتا رہے گا. اور ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے اور مسلسل حملے کر رہا ہے. کیسے گھر میں بھی آپ دیکھیے, جب ہم اکثر کبھی کبھی تو نہیں کہنا چاہیے, ایک دوسرے کی غیبت بھی کر دیتے ہیں, چغلی ہو جاتی ہے, اپنی طرف سے ہم کر نہیں رہے ہوتے یا ہم سے سمجھ نہیں رہے ہوتے, لیکن ہو جاتا ہے. آفیسز میں اکٹھے بیٹھے ہیں تو اس میں بھی کوئی ایسی گفتگو چل گئی یا اس طرح سے کوئی بات ہو گئی, تو یہ کہ شیطان ہمیں بہکاتا اور ہم اسی طرح سے, اور اسی طرح سے بازار میں بھی جب جاتے ہیں, دوستوں میں یا پھر دوستوں میں آپ دیکھیے گا موبائل پہ خاص طور پر کیا آپ مجھے سن رہے ہیں؟ آپ کی آواز چلی گئی تھی, پلیز بولیں. میری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک, مجھے بتائیے گا. ہاں جی, اب ہاں آ جی آ رہی رہی ہے. ہے. میڈم بات درمیان میں بلاک ہو جاتی ہے. بلاک ہو جاتی ہے. چلیے میں آڈیو دوسری طرف سے کنیکٹ کر لیتی ہوں. اب سب مجھے بتائیے گا, جہاں میری آواز ڈراپ ہو تو مجھے بتائیے گا, میں پھر چلیں ادھر سے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, ہاں جی. ابھی میں فی الحال اس کو موبائل سے آف ہی کرتی ہوں. اسی طرح سے موبائل میں بھی آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اچھے میسیجز دوسروں کو بھیجیے, کیونکہ بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ہم مذاق میں ہی کچھ ایسے میسیجز ڈراپ کر دیتے ہیں, موبائل میں سینڈ کر دیتے ہیں, پوسٹ اسی طرح سے کر کے وہ پھر آگے جہاں جہاں جاتی, جتنے لوگ اس کو دیکھیں گے یا اس کو آگے بھیجیں گے, اس کا بھی ظاہر سی بات ہے ہم پر ہی وبال آئے گا. اکیلے میں بھی کوشش کرنی ہے موبائل پر اچھی اچھی چیزیں دیکھیں, یعنی کہ ہم ہر طرح سے شیطان سے حالت جنگ میں اپنے آپ کو محسوس کریں اور شیطان سے بچنے کی کوشش کریں. اس کے لیے کیا کرنا ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, میں پناہ میں آتی ہوں اللہ کے شیطان سے جو مردود ہے. ٹھیک ہو گیا. اب یہ کہ ہم شیطان کو دیکھ نہیں سکتے اور نہ مار سکتے ہیں, یہ تو نہیں ہے کہ شیطان ہمیں بہکانے آ رہا تو ہم اس کو ماریں. مارنا ہمارا فیوریٹ کام بھی ہوتا ہے ویسے خواتین کو, پتا ہے بچوں کو مارنا شارنا, اور نہ ہی ہم اس کو اسلام کی دعوت دے سکتے ہیں. اسی لیے اس کا ایک ہی علاج ہے اور سب سے طاقتور علاج, وہ کیا ہے, اعوذ باللہ کہنا, اور اس یقین سے کہنا کہ اللہ رب العزت شیطان سے ہماری حفاظت فرمائے گا, اور اس بات کی کوشش بھی کرنی ہے کہ برائی سے بچنا بھی ہے, شیطان سے بچنے کی بھی کوشش کرنی ہے. یہ نہیں کہ صرف اعوذ باللہ تو پڑھی جائیں لیکن خود سے بچنے کی کوشش بھی نہ کریں. شیطان نے اللہ کی نافرمانی کی تو دھتکارا گیا, یعنی کہ اللہ کی رحمت سے دور ہو گیا, وہ رجیم ہے اور چاہتا ہے کہ ہم بھی اس کی باتوں میں آ کر اسی کی طرح ہو جائیں, یعنی کہ وہ ہمیں جہنم کی طرف لے جانا چاہتا ہے. جبکہ ہم تو پڑھتے ہیں نا کہ اللہ رب العزت رحیم ہے, رحمان ہے, ہم پر رحمت فرمانے والا ہے. تو ہم اپنے اعمال سے جہنم کی طرف نہ جائیں. اور وہ کیسے, جب ہم شیطان سے خود کو محفوظ رکھیں گے, ہم تعوذ پڑھیں گے اور اسی طرح سے اور بھی جتنے معاملات ہیں شیطان سے بچنے کی کوشش کریں گے. چلیے جی, ہم ہر لیسن میں یہ ایک آپ کو دکھایا کریں گے لوگوں, یہ ہے اپنے جو ہم نے پڑھا لیسن میں یا جو ہم قرآن پاک میں پڑھا کریں گے, جو ہم پڑھتے ہیں اس کو اپنی زندگی میں کیسے لانا ہے. یعنی کہ ابھی ہم نے جو تعوذ پڑھا اس کو ہم نے اپنی زندگی میں کیسے لانا ہے. یہ ہم نے تصور اور گہرے احساس سے سوچئے, اپنے آپ کو ایسے سمجھیے کہ آپ ہر طرف سے شیطان کے حملوں میں گھرے ہوئے ہیں. اور یہ بھی آپ یقین کیجئے, یقین رکھیے کہ اللہ تعالیٰ 7ویں آسمان سے اوپر عرش پر ہے, لیکن ہمارے بہت قریب ہے. یہ تو ہم بچپن سے بھی سنتے ہیں نا, اللہ تعالیٰ شہرت سے قریب ہے, وہ ہر بات جانتا ہے, سنتا ہے, بلکہ ایسے جو ہم سوچتے بھی ہیں وہ بھی اللہ رب العزت کو پتہ ہے.
اسی لیے تعوذ پڑھتے ہوئے بھی اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیے, اس یقین کے ساتھ تعوذ پڑھیے کہ میں جو اللہ تعالیٰ سے مانگ رہی ہوں پناہ, اللہ رب العزت مجھے اپنی پناہ میں رکھیں گے انشاءاللہ. اور اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں, اللہ تعالیٰ جواب بھی دے رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی ہے, یعنی کہ صرف اتنا کافی نہیں کہ پڑھ لیا اور کافی ہو گیا, نہیں, اللہ تعالیٰ سے بھیک کے انداز میں اللہ تعالیٰ سے حفاظت کی دعا مانگنی ہے. جیسے ہم دنیا میں کسی سے کچھ چاہیے ہو نا, تو جیسے کوئی اپلیکیشن لکھ دی یا پھر بہت آپ نے اچھے طریقے سے کہا, بتایا کہ یہ مجھے چیز چاہیے, تو اللہ تعالیٰ تو سب کچھ دینے والے رحمان ہے, رحیم ہے. تو اللہ تعالیٰ سے بھی بھیک کے انداز میں حفاظت مانگیے اور اپنا احتساب کیجیے. احتساب کیسے کرنا ہے؟ جیسے آپ بے شک پورے دن کا دیکھا کریں, رات میں جب آپ ہر کام سے فری ہو گئے, دیکھیے کہ آج میں پورے دن میں کتنی بار شیطان کے پھندے میں آیا, کیا وجہ تھی اس کی. کیا میرے دوست مجھے یہ جو چیزوں کی طرف لے کے گئے, موبائل کی وجہ سے. اور اسی طرح سے اور بھی آپ نے پورے دن کے معاملات دیکھنے ہیں کہ آپ کہاں پر شیطان کے پھندے میں پھنسے, اور یہ بھی آپ نے دیکھنا ہے کہ اس کی وجہ کیا تھی. اور جب آپ اپنا احتساب کریں گے تو انشاءاللہ پھر نیکسٹ ٹائم بچنے کی کوشش بھی کریں گے. اور پلان بھی بنانا ہے. پلان کیسے بنانا ہے کہ ابھی سے اپنی کوشش کرنی ہے, آج ہی سے کس چیز کے اچھے دوستوں میں رہنا ہے, بری چیزوں سے دور رہنا ہے, اور اپنے وقت کا بہترین استعمال کرنا ہے. اپنے وقت کا بہترین استعمال قرآن سے جڑیے, نماز سے جڑیے, دین سے جڑیے, اور برائیوں سے, برے کاموں سے دور رہیے. اور یہ اسلام کی خوبصورتی ہے کہ اتنا کافی نہیں ہے کہ آپ نے اپنے لیے دعا کر لی, اپنا احتساب کر لیا, اپنے لیے پلان بنا لیا. نہیں, مسلمان کو یہ بھی لازم کر دیا گیا کہ آپ نے دوسروں کی بھی فکر کرنی ہے, دوسروں کو بھی یہ جتنی اچھی باتیں ہیں ساری بتانی ہے, دوسروں کو تبلیغ کرنی ہے اس بات کی. شیطان کے ساتھ اس جنگ کو ہمیشہ یاد رکھتے ہوئے پہلے اپنی اس چیز میں اپنی حفاظت کا خیال رکھنا ہے کہ سیفٹی فرسٹ ہے, کس طرح, اعوذ باللہ پڑھ کے. اور کامیاب انسان کی یہ پہلی عادت ہے, یہ جو آپ نے یہ دیکھا پہلی عادت, اس کو نوٹ کیجئے. ہم تعوذ اور سورہ فاتحہ میں 12 اہم عادتیں سیکھیں گے. کیونکہ یہ آپ نے بات نوٹ کر لے اپنے پاس, کیونکہ جو ہمارے انشاءاللہ آگے ہوم ورک آیا کریں گے یا ہم نے ورک کرنی ہے تو اس میں یہ چھوٹے چھوٹے سوالات پوچھے جاتے ہیں. تو آپ نے 12 عادات, اچھی عادات سیکھنی ہے. وہ ہم انشاءاللہ جیسے جیسے سورہ فاتحہ کی طرف جائیں گے, کمپلیٹ ہوگی سورت, تو تب تک ہم انشاءاللہ 12 اہم عادات سیکھ چکے ہوں گے. ایک دفعہ پھر ترجمہ دیکھ لیجئے. میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی سے شیطان جو مردود ہے. اب آپ دیکھیں گے ہماری سلائیڈز میں لکھا ہوگا علمو, یعنی کہ آپ دوسروں کو بھی بتائیے کہ آپ نے خود سیکھا, دوسروں کو بھی سکھائیے. اکتبو, لکھیے, کیونکہ جب ہم جو لکھتے ہیں نا وہ ہمیں ہمیشہ کے لیے یاد رہ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اب آپ سب خاموشی سے مطلب مائک کو میوٹ رکھیے, ایک دفعہ تصور, دعا اور احساس کے ساتھ پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی شیطان سے جو مردود ہے. چلیے جی, اب چیٹ باکس میں ذرا ایکٹیو ہو جائیے, ترجمہ کیجیے اعوذ. جی ٹھیک ہو گیا. الرجیم, میں پناہ میں آتا ہوں, ٹھیک ہو گیا. الرجیم کا ہو گیا سی آپشن, دتکارا ہوا. جی ماشاء اللہ. من کا مطلب بتائیے. من پر ہاں نیکسٹ پر آ جائیے. ٹھیک ہے, اگر کوئی بول کر آنسر دینا چاہتے تو کوئی سسٹر اکثر کسی ایک پارٹیسپینٹ کو کر دیجیے انمیوٹ, اگر کوئی ہینڈ ریز کر کے خود بتانا چاہتا ہے تو. چلیے اب نیکسٹ پہ چلتے ہیں. اعوذ باللہ سے متعلق عادت کی نشاندہی کیجیے. شکر گزاری, اپنی حفاظت کا خیال رکھنا. حفاظت یا پھر ڈی, ان میں سے کوئی بھی نہیں. مسز خالد نے بھی ہینڈ ریز کیا ہوا ہے.
ہاں جی، بھی اپنی حفاظت کا خیال رکھنا. اپنی حفاظت کا خیال رکھنا. جی ماشاء اللہ سے بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر. ہمارا تین دشمن کیا ہے، کون ہے سوری دنیا میں؟ دنیا، شیطان، ہمارا نفس، کافر لوگ. کون ہے ان میں سے؟ شیطان. چلیے جی، ہم اب ہم یہ جو آج ہم نے جس طرح سے پڑھا ہے نا، ہم اس طرح سے اپنی آیات کو جو جتنے بھی آگے ہماری انشاءاللہ آنی ہیں صورتیں ہیں، دعائیں ہیں، سب کو ہم اسی طرح سے پڑھیں گے اور یاد کریں گے، دوسروں کو بھی سکھائیں گے. چلیے جی، اب ہم چھوٹا سا بریک لیتے. اگر آپ کے کوئی سوالات وغیرہ ہیں تو وہ کر لیجیے، پوچھ لیجیے، پھر ہم اس کا بھی پر جائیں گے. جی میرا ایک سوال ہے، الشیطان اور الرجیم میں ال دونوں میں ہے، اس کی کوئی فرق ہے؟ اس کا ہم انشاءاللہ کنسٹرکشن آگے بھی سیکھیں گے، اور اس میں یہ کہ جو اور اس میں جو تھا کہ تمام دونوں کے لیے یہ یوز کیا گیا، کیونکہ ہم نے جیسے من میں دیکھا نا کہ دو ترجمے بھی ہوتے ہیں، اور اسی طرح سے ہم ال کے اور بھی دیکھیں گے انشاءاللہ. جب ہم آگے بڑھتے جائیں گے تو انشاءاللہ یہ ہماری ساری چیزیں ہماری سمجھ میں آ جائیں گی. ٹھیک ہو کیا؟ جی شکریہ، بہت شکریہ. یہ کسی اور کا اگر کوئی کوشچن ہے تو ہینڈ ریز کیجیے. پانی وانی پی لیجیے، تھوڑا سا اپنے ہاتھوں کو ایکسرسائز بھی کر لیجیے. ہم نے اشارے کرنے ہیں، اپنے ہاتھوں کو استعمال میں لانا ہے. A5C سے جو بھی سسٹر ہے اپنا نام لکھیے تاکہ مجھے پتا چلے ہمارے ساتھ. چلیے جی، ہم نے کل دیکھا تھا کہ جو ہمارے دو پارٹس ہوا کریں گے. پہلے پارٹ میں ہم نماز اور قرآن سے متعلق چیزیں سیکھیں گے، اور جو دوسرا ہمارا پارٹ ہے یہ بھی قرآن سے متعلق ہے. اس میں ہم گرامر سیکھیں گے کہ جو اسما، جو ضمیر وغیرہ جو ابھی ہم انشاءاللہ شروع کرتے ہیں اس میں دیکھتے ہیں، وہ بھی قرآن مجید کے الفاظ ہوں گے، لیکن وہ یہ کہ گرامر کے ذریعے ہم سیکھ لیں گے تو اس کی وجہ سے ہمیں اور بھی زیادہ چیزیں آسان ہو جائیں گی. ہم نے کل دیکھا تھا قواعد میں ہم ہوا، ہم، انت، انا، انتم، نحن. آج ہم انشاءاللہ کچھ نئے الفاظ بھی دیکھ لیں جس میں ہوگا من، حل، نعم اور خیر. اور اب آپ سب اسمائل کیجئے اور کہیے الحمدللہ. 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 سسٹر آپ ہیں الحمدللہ، سسٹر ہیں ہمارے ساتھ. اچھا جی، ہم نے کل یہ بھی بات کی تھی کہ ہم اس طرح سے اس کو، جیسے آپ لوگوں نے پہلے بھی عربی کی کلاسز لی ہوں گی تو بڑا مشکل سا لگتا ہے کہ یہ سارا اس کو سیکھنا سمجھنا الفاظ کو دیکھ کے. اب ہم جیسے یؤمنون یہ لیتے ہیں ایک لفظ، اس میں غائب ہے، یہ جمع ہے، مذکر کی بات کی گئی ہے، باب محموز، باب افعال، اور اسی طرح سے فعل مضارع ہے، مرفوع ہے بثبوت نون، اور اس طرح سے آگے الحمدللہ کافی ساری چیزیں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ گرامر تو بڑی ہی کوئی مشکل چیز ہے، لیکن یہ کورس اس طرح سے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ انشاءاللہ آپ کچھ ہی کلاسوں میں سمجھ جائیں گے کہ گرامر بھی اچھی اور آسان مزیدار چیز ہو سکتی ہے. اور الحمدللہ یہ جو قواعد وغیرہ ہیں یہ بھی ہم انشاءاللہ اگلے کورسز میں سیکھتے جائیں گے. آہستہ آہستہ سیکھیں گے نا، جیسے بارش ہلکی ہلکی سے شروع ہوتی ہے تو اس کے بعد ہی زیادہ تیز بارش اچانک سے تیز آ جائے تو سیلاب بھی آ جاتے ہیں نا، تو اس لیے ہم آہستہ آہستہ سیکھیں گے. سیکھیں گے کیسے؟ TPI کے ذریعے، یعنی کہ ہم پورے اپنے وجود کا استعمال کریں گے. ٹوٹل فزیکل انٹریکشن کیسے؟ اپنے کان سے، آنکھ سے، دماغ سے، اپنی آواز سے، اپنے ہاتھوں سے، دل سے، اور اپنے ساتھیوں سے. جو آپ ہمارے ساتھ الحمدللہ سارے ساتھی ہیں، ہم اپنے ساتھیوں سے ایک دوسرے سے بات کریں گے. جیسے ہم نے ڈسکشن گروپ بنایا نا، اس میں آپ کھل کے ایک دوسرے سے بات کیا کریں کورس سے ریلیٹ. اب آپ نے ادھر ادھر کی باتیں نہیں کرنی، کورس کی باتیں اس میں بتایا کریں آپ نے کتنا سیکھا، کتنا پڑھا. یہ لیجیے، دیکھ لیجیے. اب یہ کیا ہے؟ سوچئے، دیکھیے، سنیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور سب مل کر کیجیے. اس کو کیسے کرنا ہے؟ سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور سب مل کر کیجیے. ٹھیک ہے، علمو. ذرا ایک دفعہ آپ بھی اس کی پریکٹس کر لیجیے میوٹ رہتے ہوئے.
یہ ہمارے کورس کا حصہ ہے. آپ نے اس کو یہ نہیں سمجھنا کہ یہ تو چلو جی کوئی مذاق سا ہے, نہیں بالکل بھی نہیں. ٹی پی آئی کے ساتھ ہم بہت جلدی سیکھیں گے. اپنے جتنے بھی گرامر کے سیکھے ہیں اور جتنے بھی ہم نے ٹیبلز وغیرہ بنانے سب آپ بہت جلدی سیکھ جائیں گے انشاءاللہ. یہ کوئی مذاق نہیں, یہ پورا نظام ہے اور ابھی سے پریکٹس کیجئے. یعنی یہ نہ کہیں کہ مجھے شرم آ رہی ہے تو میں یہ نہیں کر سکتی, یہ آپ کیجئے. کیونکہ 20,000 بار ایسے الفاظ قرآن پاک میں استعمال ہوئے ہیں کہ یہ جب ہم اشارے کریں گے نا کہ یہ ہوا اس کی بات ہو رہی, ہوں سب کی بات ہو رہی, تو آپ کو ترجمہ بنانے میں بہت آسانی ہو جائے گی. کبھی یہ مت کہے کہ میں بعد میں سیکھ لوں گی. ٹھیک ہے, جب آپ کو سکھایا جائے فوراً سیکھیں اور سکھا بھی دیں, اپنے گھر میں کسی کو سکھا دیں. اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ آپ اور بھی جلدی سیکھیں گے. اچھا, اس کی ایک مثال ہم ایسے لے لیتے کہ اشارے ضروری کیوں ہوتے ہیں. جیسے موبائل پہ بات کریں, میں بات کری موبائل پہ, کوئی مجھ سے پوچھ رہا ہے ایڈریس تو میں بتا رہی ہوں. اچھا, اگر آپ ادھر مسجد کے پاس کھڑے ہیں تو آپ ایسا کریں, یہ جو لیفٹ سائڈ پہ مڑ جائیں, اس کے بعد پھر آگے جو ایک روڈ آئے گی وہاں سے اس طرح سے آگے. اب تو دوسرا بندہ, اس کو میرے ہاتھ کے اشارے نظر آ رہے ہیں؟ بتائیے گا مجھے چیٹ باکس میں بتائیے. تو پھر میں کیوں اشارے کر رہی ہوں, کیا وجہ اس کی؟ ذرا مجھے یہ بھی بتائیے, آپ سب بتائیے, میں کیوں اشارے کر رہی ہوں, کیا وجہ اس کی؟ کیونکہ جو فون پہ میں جس سے بات کر رہی ہوں وہ تو مجھے دیکھ نہیں رہا, میں نے ویڈیو کال نہیں ملائی ہوئی. ٹھیک ہے, یہ بھی ہم کلیئر کر لیتے ہیں. کیا وجہ ہو سکتی کہ میں اشارے سے کیوں بتا رہی ہوں؟ جی دیدی میں خود کو سمجھا رہی آپ بتائیں. خود کو سمجھانا میرا. بالکل خود کو, اور یہ ہوتا ہے ہمیں عادت بھی پڑی ہوئی ہے نا اس کی, اور اس سے یہ کہ آسان ہو جاتی بات بتانا. ہم ویسے بھی خاص طور پہ جب ہم آپس میں آمنے سامنے بھی بات کر رہے ہوتے ہیں تو یہ ہاتھوں کا کافی استعمال کرتے ہیں. تو یہی جو اشارے ہیں ہم انشاءاللہ اچھی چیز کے لیے یوز کریں گے, ہم قرآن پاک کو سیکھنے کے لیے یوز کریں گے, کیونکہ ہمارا جو دماغ ہے نا وہ اس کو یہی آسان لگتا ہے. ٹھیک ہے, دماغ کا یہ اسٹائل ہے ہمارا, ہم اسی طرح سے دماغ ہمارا اسی طرح سے کام کرتا ہے اور یہ آسان طریقہ ہے, اسی لیے ہم اس کو فالو کریں گے. عربی کے سیکھوں کے لیے ہم آسان سے بہت ہی آسان جو چھوٹے چھوٹے سے آسان اور قرآن پاک میں زیادہ آنے والے سیکھے ان سے شروع کریں گے. آسانی کے لیے ہم اشارے کر لیں گے اور پورے دماغ کا جو بھی ہم نے دیکھا ٹھیک ہے اس کا استعمال کریں گے, اور شیطان کو بیچ میں آنے نہیں دیں گے. شیطان کہے گا کہ بالکل بھی نہیں, آپ نے یہ اشارے نہیں کرنے, اچھے اشارے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے خود کو سمجھانا ہے کہ بہت اچھے اور پیارے اشارے ہیں. اب 200 الفاظ کی ایسی فہرست ہے جو ہم یہاں پر انشاءاللہ سیکھ لیں گے, اور اگر آپ کو عربی آتی ہے نا تو تب بھی ہم یہ نئے طریقے سے سیکھیں گے انشاءاللہ. اور ویسے بھی آپ نے نوٹس بھی کیا ہوگا, ہم نے سلائیڈز بھی دی تھی, کل ہم نے کورس کے حوالے سے بات بھی کی تھی کہ جتنا ہم نے کورس پڑھنا ہے اس میں آذان ہے, نماز کی جتنی بھی سورہ ہیں, ذکر ہے, تشہد, درود اور بعد کی دعائیں, وضو, یہ سارا آپ کو جو عربک میں وہ سارا آپ کو آتا ہے. ٹھیک ہے, جو جتنا بھی عربک کورس سلیبس ہے وہ آپ کو آتا ہے. ہم نے کیا سیکھنا ہے, ہم کے الفاظ کی جوڑ توڑ سیکھنی ہے, ان کا ترجمہ سیکھنا ہے, اور ہم نے اس کو قرآن پاک میں سے ڈھونڈنا ہے. ہمیں پتہ چلے گا کہ ہم نے 232 ایسے نماز میں آنے والے الفاظ سیکھے جو 40,000 سے زیادہ بار قرآن پاک میں استعمال ہوئے ہیں یا آئے ہیں. اگر استعمال کا لفظ آپ کو نہیں اچھا لگ رہا تو قرآن پاک میں ہی آئے ہیں یہ الفاظ. اور ہم شروع کریں گے یہ جو پہلے صرف 6 سے. ٹھیک ہے, 6 میں ہوگا ہوا, ہم, انتا, انا, انتم, نحن. ٹھیک ہو گیا. یہ جو باقی ہے یہ ہم نے انشاءاللہ یہ 18,500 یہ جو ہے نا یہ ہم نے انشاءاللہ یہ سیکھ لینے بعد میں. یہ ہم جب ہمارا انشاءاللہ کورس کمپلیٹ ہوگا تو ہم یہاں سے یہ پہلے روز سے لے کے آخر تک سارا ہم انشاءاللہ سیکھ جائیں گے. ابھی آپ نے اس کے لیے بالکل پریشانی ہونا, آج ہم جتنا سیکھیں گے ابھی اس سے آہستہ آہستہ ہی شروع کریں گے. اچھا جی, قرآن پاک کے 200 افعال اور 20 ضمائر اور حروف وغیرہ ملا کر کل کتنے الفاظ بنتے ہیں؟ 30,000 سے زیادہ, یعنی کہ 40% قرآنی الفاظ. اب آپ دیکھیے اس میں یہ ترجعون لکھا ہوا ہے. اب ہم جب انشاءاللہ اپنا کورس تقریباً 15-16 لیسن تک پہنچ جائیں گے تو یہ ساری چیزیں ہمیں آتی ہوں گی انشاءاللہ یہاں تک. چلیے جی, ہم آج اس کی دوبارہ سے پریکٹس کرتے ہیں. ہوا, وہ, ہم, وہ سب, انتا, آپ, انا, میں, انتم, آپ سب,
नहनु हम सब। फिर से देखिएगा, हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम, नहनु। कल हमने ये भी बात की थी कि हुआ किसे कहेंगे, वो जो दूर खड़ा शख्स है जिसको हम देख लेंगे गायब के लिए और वाहिद के लिए। एक उंगली से हमने इशारा किया था। पहले हमने अपना ये कॉन्सेप्ट क्लियर किया कि हम जो मेरा दायां हाथ है, या आप जैसे कहें कि हमारा जो दायां हाथ है हम उसे मुज़क्कर के लिए कहेंगे, और जो हमारा बायां हाथ है इसे हम मुअन्नस के लिए कंसीडर करेंगे। और इसी तरह से हमने बात की थी, जब हम एक उंगली से इशारा करेंगे तो वो वाहिद की बात होगी, जब हम ज्यादा उंगलियों से इशारा करेंगे तो वो जमा की बात होगी। ठीक हो गया। अब जैसे हुआ में मैंने एक उंगली से इशारा किया, हुआ वो जो दूर खड़ा शख्स, ठीक है, हुआ वो, हम वो सब। इसको आप इसी तरह, जैसे ये आपको कलर में नजर आ रहा है ना, आप इसको इस तरह से भी याद कर सकते हैं। हुआ हम, अंता अना, अंतुम नहनु। ये जो अल्फाज है ये कुरान पाक में 1295 बार यूज हुए। अब ऐसा कीजिए, आप में से कोई हैंड रेस करे और मुझे ये टेबल सुनाए और मुझे बताएं भी कि आपको समझ आ रही है इसकी, और आप इसके इशारे भी करेंगे। जी, आसिफा आबिद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सिस्टर, पहले तो आपने ये बात भी याद रखनी कि आपने इशारे जरूर करने, ठीक है। आज हमारा पहला लेसन है, इंशाल्लाह पहले लेसन से हम अपनी आदत इसको करेंगे ना, तो इंशाल्लाह फिर ये बहुत हमारे लिए फायदेमंद चीज होगी। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जी माशाल्लाह, बहुत अच्छा आपने किया। आप कोई और सिस्टर? जी बीबी नस्रिया जी। मैं सुनाऊं? जी जी बिल्कुल सुनाइए। हुआ हम, अंता अना, अंतुम नहनु। जी माशाल्लाह, आप ट्रांसलेशन के साथ भी सुनाइए। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। अच्छा सिस्टर, अब मुझे बताइए, आपने इशारे किए साथ साथ? सॉरी? इशारे किए थे आपने साथ में? जी जी किए थे। हाँ, इशारे जरूर करने, ठीक है, क्योंकि ये जो हमारा कोर्स है ना, इसमें हम इशारे करेंगे। अच्छा, मजे की बात ये होगी, जब आप कुरान पाक पढ़ेंगे ना, कुरान पाक पढ़ते हुए जब आप इशारे करेंगे, आपको फौरन से अंदाजा होगा ये उसकी बात हुई, ये उन सब की बात हुई, ये आपकी बात की गई, मेरी बात की गई, या फिर जो सामने ज्यादा लोग थे उनकी बात की गई, हमारी बात की गई। बहुत इसका इंशाल्लाह से फायदा होगा। अच्छा जी, सिस्टर बीबी नस्रिया, अनम्यूट कीजिए खुद को। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सिस्टर। मैडम औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम हम सब, आप सब, नहनु हम सब। दोबारा कीजिए, दोबारा कीजिए। जी मैडम। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकिल्लाह खैर सिस्टर। अच्छा जी, हमने अभी ये देखा था कि हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम, नहनु, ये अल्फाज पुराने बात में कितनी बार आए हैं? इसको आइडिया है? चैट बॉक्स में बताइएगा जरा। अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह, आंसर आना शुरू हो गए और आपका आंसर बिल्कुल ठीक है। ठीक है, ये है डी। इसी तरह से अंता की जमा। अच्छा, आप ये जो आपने इसकी जमा बनानी है ना, अब आपने क्या करना है, आपने इशारे करने हैं, इशारे करने। देखिए, जैसे अब अंता है, अंता, ठीक है। अब मैंने कहा था जब एक उंगली से इशारा करेंगे तो वाहिद का होगा, ज्यादा उंगलियों से इशारा करेंगे तो वो जमा का इशारा होगा। अब आप इशारे देखिए, अंता की मैंने जमा पूछी है, अब मैं कह रही हूँ अना, नहनु, अंतुम, हुम। अब आप मुझे आंसर बताइए, क्या आंसर होगा इसका? अच्छा जी, आंसर आना शुरू हो गए माशाल्लाह से। सिस्टर तैयबा ने बताया, दीदी अस्मा ने बताया। अच्छा जी, और भी देखिए लोग बता रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, तो माशाल्लाह से
रिमल सिस्टर और सिस्टर मुकद्दस, सिस्टर आसफा, सिस्टर युसरा, सिस्टर अक्सर, सिस्टर सहर और सिस्टर अनम। माशाल्लाह से सबका जवाब बिल्कुल ठीक हो गया। अना का बताइए, फिर से हम उसी तरह से करेंगे। अना अना, और इसके लिए हम ऑप्शन देखते हैं। हम, नहनु, हुआ, अंतुम। जी अब आंसर कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टर अकदस ने सबसे पहले आंसर किया है नहनु। सिस्टर आसफा ठीक हो गया। जी जी, अनम नाहिद की सिस्टर अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अब तेजी से आंसर आना शुरू हो गए। सिस्टर ओप्पो A53, सिस्टर अपना नाम लिखा करिए, फिर मुझे ऐसे बोलने में अच्छा नहीं लगता ना, तो आप अपना नाम अगर आपको खुद नहीं आप कर सकते ना चाहिए तो चैट बॉक्स में लिखा करें सिस्टर अक्सा, या कोई भी हमारे साथ एक्टिविटी सिस्टर्स या ब्रदर हैं तो वो आपका नाम ठीक कर दिया करें। ये सिस्टर युसरा ईमान क्या बिल्कुल हो गया, ठीक हो गया। नहनु। अब चलिए जी हुआ, हुआ के लिए ये जैसे मैं प्रैक्टिस कर रही हूँ ना, आपने अपने होमवर्क वगैरह होगी ना वो भी आपने इसी तरह से करने, वक्त के जो क्वेश्चन होंगे वो भी इस तरह से आपने इशारे करके देख लेना। अब हुआ के लिए मैं पूछ रही हूँ, हुआ, हम, नहनु, हुआ और अंतुम, कौन सा आंसर है? जी आंसर तो माशाल्लाह शुरू हो गए आने। जी सिस्टर युसरा ने सबसे पहले आंसर किया, ठीक हो गया जी। सिस्टर अनम, सिस्टर सहर, सिस्टर आसफा, सिस्टर सित्रा नईम, सिस्टर रिमल। जी माशाल्लाह माशाल्लाह। चलिए जी, इसका आंसर हो गया हम। अब है नहनु। नहनु का हमने वाहिद, ठीक है, आपको मेरे हाथ नजर आ रहे हैं, ज्यादा उंगलियों के साथ अपनी तरफ मैंने इशारा किया नहनु। अब इसका वाहिद ढूंढना है, अब इशारे करके देखेंगे। हम, अना, हुआ, अंतुम। जी सिस्टर अकदस ने सबसे पहले कहा अना, सिस्टर युसरा ने भी ठीक। जी बिल्कुल ठीक। अच्छा सिस्टर आईपैड से हैं तो ठीक सिस्टर है। चलिए जी, अब नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह हम आपका नाम शुरू में ठीक कर लेंगे, अब तो हमारा टाइम भी थोड़ा सा ही है। चलिए जी माशाल्लाह, अना ठीक हो गया। अब हम कुछ थोड़ी सी अरबी बोलचाल करते, ये भी ये तो हमने कहा था ना कि आपको एक बोनस भी मिलेगा, आपको एक मजे की चीज मिलेगी, वो है हमारी अरबी बोलचाल, यानी कि हमारा डायलॉग। क्या होगा? मन कौन, ठीक है, इसका एक और भी मतलब होगा या एक से ज्यादा भी मतलब होंगे, लेकिन अभी के लिए हम सिर्फ इसका मतलब या मानी सीखेंगे कौन। अब हमने जो टेबल किए ना अपने, उनको हमने इसके साथ जोड़ देना है। जैसे हम कहेंगे मन हुआ वो कौन है, अगर हम उर्दू में कहें मन हुआ वो कौन है तो आप कहेंगे हुआ मुस्लिम वो मुसलमान है। ये जो हम मुस्लिम मुस्लिमून ये इंशाल्लाह हम इनको अगली क्लासेस में अगले लेसन में सीख लेंगे। अभी के लिए आप सिर्फ ये देखें, हमने कहा मन हुआ तो हमने अपने जो राइट हैंड से साइड पे एक उंगली से इशारा किया था, हमारा जवाब भी उसी तरफ होगा। जैसे मन हुआ वो कौन है, हुआ मुस्लिम वो मुसलमान है। और जब हम कहेंगे मन हुम वो सब कौन है, तो हम उसी तरह से इशारा करेंगे हुम मुस्लिमून वो सब मुसलमान हैं। तो क्या, यानी कि हमने आज एक जो नई बात सीखी वो क्या है, हुआ का जवाब हुआ से, हुम का जवाब हुम से। उसके बाद ये आपकी और मेरी बात शुरू हो गई, ठीक है। अब जब मैं आपसे पूछूं मन अंता, आप कौन है, तो आपने आंसर में ये तो नहीं कहना कि अंता मुस्लिम, कि आप ही मुसलमान है, आपने कहना है अना मुस्लिम, मैं मुसलमान, ठीक है। मन अंता अना मुस्लिम। अब इसी तरह से मन अंतुम नहनु मुस्लिमून, ठीक हो क्या, यानी कि हम याद रखेंगे आज से हुआ का जवाब हुआ से, हुम का जवाब हुम से, अंता का जवाब अना से, अंतुम का जवाब नहनु से। या हम इसको उर्दू में देखते हैं, उसका जवाब उसी से, उन सबका उन सब से, आपका जवाब मुझसे, आप सबका जवाब हम सब से। ये हम उर्दू में भी डायलॉग इसी तरह से करते हैं। अब आप देखिए कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये मन सीखा, मन के साथ हुआ लगाया और हमें अरबिक के सवाल बनाने आ गए और दो के साथ हमारा पूरा जुमला भी मुकम्मल हो गया। अब मैं आपसे पूछती हूँ मन हुआ, आंसर कीजिएगा। अब आपने बोल के आंसर करने, हैंड रेज कर लीजिए, फिर हम असिस्टेंट को लेते हैं, वो मुझे इसके सारे आंसर सुनाएंगे, बताएं जी। सिस्टर आईपैड आप अनम्यूट कर लें। चलिए जी, जी तो बोल रही हूँ। ठीक है सिस्टर, मैं आपसे सवाल करूंगी, आप जवाब दीजिएगा। मन जी, जी। हुआ,
हुआ मुस्लिम, अल्हम्दुलिल्लाह। मन हुम, मुस्लिमून, मुस्लिम। मन अंता, अना मन अना अना मुस्लिम, अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूँ। मन अंतुम, नह ना मुस्लिमून। मैं हाँ, आंखें अब बंद आप करके नहीं, अभी अभी आंखें बंद करके जवाब नहीं देने, ठीक है? अभी आपका ये होमवर्क नहीं है, क्विज नहीं है, अभी आप बेशक देख के आंसर कीजिए, ठीक है? हम ऐसे करते हैं, इसको और आसान बनाते हैं, हम इसका साथ उर्दू में तर्जुमा भी करते हैं, ठीक है? आप कौन सी सिस्टर बताएंगी मुझे, कौन आंसर करेगी? क्या बताओ? आप बताइए, बाकी सब म्यूट हो जाइए ताकि हमें अच्छी तरह से समझ में आ जाए। ये बहुत ही अहम टेबल है, हमारा सारा कोर्स है वो इसी तरह से चलेगा इंशाल्लाह। इवन अगले जो हमारे कोर्सेज है वो इसी की बेस पर होते हैं। मन हुआ, वो कौन है? हुआ मुस्लिमून, हुआ मुस्लिम, ठीक है? इसका उर्दू भी कीजिए, वो वो मुसलमान, एक मुसलमान। एक मुसलमान है। मन हुम, वो सब कौन है? हुम मुस्लिमून, वो सब मुसलमान। माशाअल्लाह। मन अंता, आप कौन है? अना मुस्लिमीन, मैं मुस्लिमी, मुसलमान हूँ। मैं मुस्लिम, मुसलमान। ठीक है। हाँ, अभी हम ईज के लिए भी, आसानी के लिए हम इसके ऊपर कोई तनवीन वगैरह नहीं लगा रहे ना, तो मुस्लिम जैसे हम उर्दू में भी बोलते हैं इस तरह से बोल देंगे, ठीक है? मन अंतुम, आप सब कौन है? नहनु मुस्लिमून, यानी कि हम सब मुसलमान हम हैं। सब मुसलमान। जी, जहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ मुझे बताइएगा, हम आगे चलते हैं, नहीं तो फिर इसको हम एक दफा फिर रिपीट कर लेंगे, और ये हम इतनी दफा रिपीट करेंगे इंशाल्लाह ये बहुत अच्छे से आपको याद हो जाएगा। सिस्टर आसिफा आबिद ने भी हैंड रेज किया हुआ है, उनसे भी एक दफा पूछिए। चलिए ठीक है। मन हुआ, हुआ मुस्लिम, मन वो हुम, मन हुम, हुम मुस्लिमून, सब माशाल्लाह। मुसलमान। मन अंता, अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूँ। ठीक हो गया। मन अंतुम, नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। जी माशाल्लाह। आप लोग हैंड रेज किया करें, वरना फिर ऐसा होगा कि मैं फिर जिसे चाहूंगी उसे कहूंगी कि वो आए और सुनाए। नए लोग आगे आए, सामने आए, सब सुनाया करें। ये जो हमने सिर्फ फीमेल्स की क्लास रखी है ना, ये इसीलिए रखी है ताकि आप सारे आगे आए, सब सुनाया करें। ये सुनाने से एक तो आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है, और जो अगर कोई आपकी मिस्टेक निकलती है ना, तो ये यहीं पे इंशाल्लाह कवर हो जाएगी। अब जो नेक्स्ट में स्लाइड्स वगैरह करती हूँ ना शेयर, तो आप लोग जो अभी तक नहीं आ रहे ना वो सब आए। फहुम मुस्लिमून, अच्छा जी, इसको भी हम छोड़ते हैं, अभी हमने नहीं पढ़ा। अच्छा जी, मन अंतुम, अब मेरा इशारा है सामने, मन अंतुम, आप सब कौन है? जी, अना मुस्लिम, नहनु मुस्लिम, अंता मुस्लिम, या फिर नहनु मुस्लिमून, क्या आंसर आएगा? नहनु मुस्लिमून। जी माशाल्लाह, यानी कि डी। आप लोग चैट में आंसर किया करें, ठीक है जी? माशाल्लाह से 2 सिस्टर ने आंसर भी किया हुआ है। ऐसे भी चीटिंग हो जाती है ना, सबको पता चल जाता है। मन अंता, अब इसके भी चारों ऑप्शन लिख लेते हैं। अना मुस्लिम, नहनु मुस्लिम, अंता मुस्लिम, नहनु मुस्लिमून। जी माशाल्लाह, सिस्टर अनम, सिस्टर आसफा, बाकी भी उठे, एक्टिव हो जाएं। सिस्टर सिद्रा ए, ठीक हो क्या? अच्छा जी, अरबी में बताइए, आप सब कौन है? हमने एक नया लफ्ज सीखा है मन, और हमने आप सब की भी अरबी सीख ली। अब बताइए, मन अंता, मन हुम, अना मुस्लिम, या फिर मन अंतुम? जी माशाल्लाह से टी टी, ठीक हो गया। सिस्टर आसफा, सिस्टर अनम, बाकी सब कबूल क्या? नहनु मुस्लिमून, नहनु हाँ, मुस्लिमून। ये अभी हम ना इसका जैसे अरबी पूछ रहे हैं, अभी हम इसका आंसर नहीं पूछ रहे, ठीक है? हमने अरबी बनानी भी तो सीखनी है ना, कि आप सब कौन है। अब इसकी जो आसान सा जो तरीका है ना वो ये है, आप देखिए कौन की क्या अरबी हमने सीखी थी, मन, और आप सब की अंतुम, ठीक है? अब मन और अंतुम को जोड़ लिया तो ये हमारे पास बन गया मन अंतुम, आप सब कौन है। अब जो हमने टेबल एक बनाया है, हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम, नहनु, अब उसके साथ हम जोड़ेंगे वा। वा का क्या मतलब है? और, पा का मतलब बस, और आ का मतलब क्या?
सवालिया, जैसे हल भी हमने पढ़ा ना अभी, तो हल नहीं सॉरी अभी पढ़ा नहीं, हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह क्या, ठीक हो गया। अब इनके साथ हम ये अपने टेबल जोड़ लेते हैं और हम इसको अलग भी करके देखेंगे कि किस तरह बने, जैसे वाह हुआ और वो, जैसे वाह और प्लस हुआ, वाह हुआ और वो, वहुम, वो सब। अब ये पूरा टेबल भी हम एक दफा दोहरा लेते हैं, तो क्या जी, वाह हुआ और वो, वहुम और वो सब, वांता और आप, वाना और मैं, वांतुम और आप सब, वनहनु और हम सब। ठीक है, ये आपका देखिए टेबल सारा वही है, अंता और ये हुआ सारी वैसे के वैसे ही है। इसके साथ हमने क्या लगा लिया, वाह, और ये एक पूरा एक अलग से और टेबल बन गया हमारा। ठीक है क्या, अल्लिमु यानी कि सिखाइए एक दूसरे को, तो वो लिखिए, वाह का मतलब लिख लीजिए, अगर आपके पास टेबल आपने लिखा हुआ उनका तो उसके साथ प्लस लगाकर वाह लगा लीजिए, आपका माशाल्लाह से दूसरा टेबल कंप्लीट हुआ। अच्छा जी, ये टेबल हम सुन लेते हैं किसी से, कोई इसको रीड, सुनना तो नहीं आज सिर्फ पढ़ना है। ठीक है जी, सिस्टर आईपैड, सिस्टर तौहीद। जी वह होगा और वो, वह हम और वो सब, वह अंता और आप, वह अना और मैं, वह अंतुम और आप सब, वह नहनो और हम सब। माशाल्लाह, बहुत अच्छा हो गया। इसको हम एक दफा अरबी में भी कर लेते, ठीक है, तर्जुमे के बगैर भी। वह हुआ, वह हम, वह अंता, वह अना, वह अंतुम, वह नहनु। जिस तरह से हमने वा लगाया था बिल्कुल उसी तरह से फा लगा लेना। वा और फा में क्या फर्क है, वा जो है ना, वाव आप वैसे कि वाव जब लिखते हैं तो वो जुड़ता नहीं है ना अगले लफ्ज के साथ, अगले हर्फ के साथ, लेकिन ये जो फा है ये फा जुड़ जाता है। ठीक है, अब ये बन गया फहुआ, पस वो, फहुम, पस वो सब। और इसका पूरा टेबल भी देख लेते हैं, फहुआ, पस वो, फहुम, पस वो सब, फांता, पस आप, फाना, पस मैं, फांतुम, पस आप सब, फनहनु, पस हम सब। फहुआ, फहुम, फांता, फाना, फांतुम, फनहनु, फहुआ, फहुम, फांता, फाना, फांतुम, फनहनु। जी कौन करना चाहेगा? और आपने इशारे जरूर करने हैं, ठीक है, मैं बार बार आपसे कहती हूँ आपने इशारे जरूर करने हैं। अभी मैं इशारे कर रही हूँ ना, आप लोग पढ़ने, जब आप घर में करें पढ़े इसको तो आपने खुद साथ साथ इशारे करने हैं। अच्छा जी, बीबी नसरिया जी, जी सिस्टर, और मुझे बताइएगा मैं आपका नाम सही ले रही हूँ? बिल्कुल मैडम, आप सही ले रहे हैं जी जी, मैडम। जज़ाकिल्लाह। फहुआ, फहुआ, जी, फहुम, फअंतु, फअना, फनहनु, आपने फिर से फअंतुम दोबारा सब। से करना, आपने सारे मेरे इशारे गड़बड़ कर दिए, दोबारा करें। बिल्कुल मैडम। मैडम, फहुआ, फहुम, फअना, ना, फअंता, फअना, मैं करूँगा, ये फअंता, सिस्टर फअना, हाँ ये सिस्टर कंप्लीट कर ना ले। ना, फअंता, फअंतुम, फअना, फनहनु। अच्छा, मेरा ख्याल है सिस्टर के पास स्लाइड भी शो नहीं हो रही है, तो सिस्टर आप एक दफा ऐसा करें मेरे पीछे रिपीट करें, फिर हम सिस्टर आप जैसे भी सुनेंगे। सिस्टर नसरिया आप मेरे पीछे करिए, बिल्कुल। फाहुआ, फहुआ, फाहुम, फहुम, फांता, फअंता, फाना, फअना, फांतुम, फअंतुम, फनहनु। फनहनु। ठीक हो गया? बिल्कुल मैडम, अब हाँ समझ में हाँ जी, आप ये जो थे, कंफ्यूज हो गई। ठीक हो गया। ये जो हुए ना, अब जी। आपने लिखना है इस टेबल को, ठीक है, लिखिएगा ना फिर इंशाल्लाह ये रवानी से हो जाएगी। सिस्टर आबिदा आप हमारे साथ कर लीजिए। फहुआ, फहुम, फअंता, फअना, फअंतुम, फनहनु। जी माशाल्लाह, बहुत अच्छा हो गया। फहुआ, फहुम, फांता, फाना, फांतुम, फनहनु, फहुआ, फहुम, फांता, फाना, फांतुम, फनहनु। ये जिस तरह से कलर है ना इसी तरह से जोड़ियां बना ले, फिर आपको और भी आसान हो जाएगा। फहुआ, फहुम, फांता, फाना, फांतुम,
फनहनु, ये जब आप TPI के साथ करेंगे ना तो और भी आपको अच्छी तरह से याद हो जाएगा। और अब आपको ये जो ग्रामर की कोर्स पढ़ते हैं ना, इससे आपको अंदाजा भी हो जाएगा कि आप कितना ज्यादा सीख रहे हो, कितनी जल्दी जल्दी सीख रहे हैं। यानी कि आप सिर्फ कुछ ही मिनट में हमने ये 6 अल्फाज सीखे थे, 6 अल्फाज के साथ हमने 2 अल्फाज और मिलाए, वाह और फा, ठीक है, उससे हमारे देखिए 3 टेबल कंप्लीट हो गए। तो अब ये इससे बहुत बेहतर है कि हम ज़मायर, मुनफसला, गायब, हाजिर, मुतकल्लिम ऐसे सीखें, हम इसको हुआ हम वाला टेबल ही कहेंगे। ठीक हो गया। अब ये भी सवाल पैदा होता है कि हमने सिर्फ 6 क्यों किए, सीखे तो बहुत सारे हैं, इसलिए कि हम हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम और नहनु इसलिए पहले करेंगे, कुरान पाक में ये ज्यादा बार इस्तेमाल हुए हैं, बाकी सीखे इस्तेमाल हुए हैं लेकिन कम। हम आहिस्ता आहिस्ता मुअन्नस और ये जो बाकी सारे सीखे इंशाल्लाह अगले कोर्सेज में सीखेंगे, कुछ इसमें सीख लेंगे, बाकी इंशाल्लाह अगले में सीखेंगे। ठीक हो गया। अब वहम का मानी बता दीजिए जल्दी से, चैट बॉक्स में जल्दी से एक्टिव होके जल्दी जल्दी से बताइए। ठीक हो गया। तुम, का को हमने अंतुम के साथ जोड़ा, पस वो सब, पस आप सब, और है पस हम सब। सही, ये आंसर आ गया, सही आंसर आना शुरू हो गया। ठीक हो गया जी, जी जी ठीक हो गया, बस आप सब। चलिए जी, नुक्ता तालीम। अच्छा जी, जब ये आपको स्लाइड नजर आए तो आप समझ जाए आपको छुट्टी होने वाली है, आप खुश हो जाइए, क्लास खत्म होने वाली है। अब ये है कि आप सीख सकते हैं, आपको इस लेसन से समझ भी आई होगी, हमारे कोर्स से भी पता चलेगा कि कुरान सीखने के लिए आपको दिमाग लगाना पड़ेगा और आपके पास निहायत ताकतवर दिमाग मौजूद है। कहिए अल्हम्दुलिल्लाह। यानी कि हमारे पास हमारे दिमाग में 100 बिलियन ऐसे खलिए हैं जिनकी आगे भी 20,000 से भी ज्यादा शाखें हैं। और उससे भी जो अहम बात ये है कि 500 बार या इससे भी ज्यादा सेकंड के हिसाब से ये काम भी करती है। ठीक है, ये क्लिकर होते हैं, ये क्लिक करती है चीजों को, यानी कि बहुत ज्यादा गुंजाइश और कुव्वत आपके पास है, इसीलिए आपने ये नहीं कहना कि मैं सीख नहीं सकती। चलिए जी, अब हमारी बार आ गई। आप देखिए अल्हम्दुलिल्लाह, ये 1 घंटा जो हमने कुरान को सीखने में लगाया, हमें इसमें क्या फायदा हुआ, क्या बेनिफिट मिला। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बार आप देखिए ये चार्ज हो गई, ये हमारी बैटरी चार्ज हो गई। तो क्या हमने सीख लिए 7,248 ऐसे अल्फाज जो कुरान पाक में आए हैं। कितनी बार? 12 अल्फाज हैं जो 7,248 बार आए। ठीक है, हमने सीखने कितने हैं, हमारी बैटरी यहाँ तक जाएगी। ठीक हो गया। और इंशाल्लाह हमारे 20वें लेसन पर ये हमारी बैटरी यहाँ तक चार्ज होगी। लेकिन कुरान मजीद में से अल्हम्दुलिल्लाह फिर आप जिस पेज से रैंडमली जिस पेज पे भी आप देखेंगे आपको बहुत से ऐसे अल्फाज मिलेंगे कि आपको पढ़कर खुशी भी होगी और आप कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। ये फ्लावर उठा लीजिए और अपना बुके तैयार करना शुरू कर लीजिए। अब जो हमारे करने के काम है, क्या करना है आपने आपने 2 काम करने हैं, इनकी तिलावत करनी है, देखकर भी करनी है, अपने हाथ से भी जो आपको याद है वो भी कीजिए। जो हमने कल पॉकेट बुक देखी थी, आज का लेसन इसमें से ढूंढिए, इसमें से पढ़िए, ढूंढना नहीं पड़ेगा, तरतीब से लिखा हुआ। ठीक है, और जो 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 हो जितना भी हमने तर्जमा सीखा, लफ्जी तर्जमा, इसको भी देखिए, और ये जो MP वगैरह पे सीख सकते हैं। और जो मजे की बात है, डिस्कशन ग्रुप बना हुआ, अपने साथियों से बातें कीजिए, घर वालों से बातें कीजिए कोर्स के मुताबिक। ठीक है, सिर्फ बातें नहीं। और नमाज में मुख्तलिफ सूरतें तिलावत कीजिए। और अल्लाह ताला ने आपको चुन लिया है, इस इंतखाब को नजरअंदाज मत कीजिए। कहिए अल्हम्दुलिल्लाह और रब्बी ज़िदनी इल्मा, कि ए अल्लाह कुरान की क्लास को सीखने में हमारी मदद फरमा। इंशाअल्लाह रब्बुल इज्जत जब हम ये सीखेंगे, पढ़ेंगे तो हमें इसका फायदा ये होगा, नमाज, कुरान इंशाल्लाह हमारी समझ में आएंगे, खुशू खुजू होगा। ये हमारा ये जो नया वोकैबुलरी कार्ड है इस तरह का है, ये मेरे पास पुराना वाला है। अब आपको जो मिलेगा वो इंशाल्लाह ऐसा होगा। तो क्या अच्छा, एक मजे की बात ये भी है कि आपने टीचर भी बनना है। ठीक है, अब आपने जो कुछ सीखा सिखाइए। सिखाने का फायदा ये होता है कि जो आपने खुद सीखा है वो आप ज्यादा अच्छी तरह से याद भी रखते हैं और मेहनत भी फिर ज्यादा करते हैं कि मैंने सिखाना भी है। और अगर आपको ट्रेनिंग चाहिए तो इंशाल्लाह अल-फलाह से आपको ट्रेनिंग भी दी जाएगी और आप भी मेरी तरह इंशाल्लाह कल पढ़ाने लग जाएंगे। अल्लिमू यानी कि दूसरों को सिखाइए,
چلیے جی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. اپنی دعا میں مجھے، میری آمین. ساری ٹیم کو، میری فیملی کو، میرے دوستوں کو، سب کو یاد رکھیے. اور آپ بھی ہماری دعاؤں میں شامل ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا خصوصی فضل فرمائے. جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ اور عاجلہ دے، اور جو دنیا سے چلے گئے ان پر اللہ تعالیٰ اپنا کرم فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ، آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو لوگ جانا چاہتی ہیں چلے جائیں.